بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستوں، میرا نام ہے اعجاز احمد اور میں آپ کو سمپل ٹیک اینڈ ٹپس میں خوش آمدید کہتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دوستو، آج میں ایک ایسی اپلیکیشن کے بارے میں بات کروں گا جو کہ ہماری زندگی میں کافی یوزفل ہیلپ فل رہے گی، بہت سی جگہ پہ ہمیں اس کی ضرورت ہوگی اور ہم اس سے فائدہ اٹھا سکیں گے۔ یہ اپلیکیشن اسپیشلی تو اسٹوڈنٹ اور ٹیچر کے لیے بہت ہی کمال کی اپلیکیشن ہے، لیکن نارملی بھی کوئی بھی انسان اس کو یوز کر کے اس سے بہت ہی فائدہ حاصل کر سکتا ہے، کیونکہ یہ اپلیکیشن بنائی ہی گئی اسٹوڈنٹس کے لیے ہے۔ یہ ایسا مضمون ہے کہ اس میں بہت سے لوگ جو ہیں وہ انٹرسٹ نہیں رکھتے، جان چھڑواتے ہیں، بہت کم لوگ ہیں جو ان میں انٹرسٹ رکھتے ہیں۔ سو ایسے اسٹوڈنٹ کے لیے اپلیکیشن بہت ہی یوزفل ہے، وہ اس سے بہت ہی آسانی کے ساتھ اپنے سوال کا حل کر سکتے ہیں۔ یہ ٹیچرز کے لیے بھی اتنا ہی فائدہ مند ہے، ان کو اس سے بہت ہی آسانی ہوگی۔ تو میں سمجھتا ہوں دوستو یہ اپلیکیشن بہت ہی کمال کی ہے اور یہ سبھی کو یوز کرنی چاہیے۔ دوستو، اگر آپ جاننا چاہتے ہیں کہ یہ ایپ کون سی ہے، کیا کام کرتی ہے، کیسے یوز کرنا ہے اور یہ کیسے کام کرتی ہے، تو یہ ویڈیو لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا۔ تو ویڈیو شروع کرنے سے پہلے دوستو، میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ پلیز آپ اس چینل کو سبسکرائب ضرور کیجئے، کیونکہ میں آپ کے لیے ایسی ہی انٹرسٹنگ اپلیکیشن، ٹیک ویڈیو اینڈ موبائل ٹپس اینڈ ٹرکس کی ویڈیو بناتا رہتا ہوں۔ اور سبسکرائب کرنے کے ساتھ اوپر جو بیل کا نشان ہے اس پہ کلک کر دیجئے تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔ تو چلیے دوستو، ابھی شروع کرتے ہیں اپنی ویڈیو۔ چلیے دوستو، ہم کو سب سے پہلے جانا ہوگا پلے اسٹور پر اور سرچ کرنا ہے مائی اسکرپٹ کیلکولیٹر۔ تو میں نے اس کو آلریڈی ڈاؤن لوڈ کیا ہوا ہے، تو آپ اس کو ڈاؤن لوڈ کر لیجئے۔ یہ اس کا سمپل سا انٹرفیس ہے، میں نے اس کو اوپن کیا ہے، تو اس کا میں نیچے ڈسکرپشن میں لنک دے دوں گا، آپ وہاں سے جا کے بھی ایزیلی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ یہ آپ کی چوائس ہے، ڈائریکٹلی یو گوگل پلے اسٹور سے بھی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ تو اب آپ دوستو سوچیں گے کہ یہ سمپل سا کیلکولیٹر ہے تو میں نے اس کی تعریف کر دی اتنی، تو آخر کیا وجہ ہے؟ دوستو، یہ دوسرے کیلکولیٹر سے تھوڑا الگ ہے۔ یہاں پہ آپ اپنے ہاتھ سے لکھ کر ہینڈ رائٹنگ سے کوئی بھی سوال لکھیں گے تو اس کا آپ کو جواب مل جائے گا۔ ایگزامپل کے طور پر میں سمپل سا آپ کو بتاتا ہوں، 6+6 کیلکولیٹ، یہ 2 سیکنڈ میں اس کا جواب آ گیا۔ اس میں آپ کسی بھی طرح کا سوال لکھیں گے تو آپ کو اس کا جواب مل جائے گا۔ دیکھیے دوستو، آپ بہت ہی آسانی کے ساتھ کسی بھی طرح کا سوال لکھ کر اس کا آسانی کے ساتھ جواب حاصل کر سکتے ہیں۔ اب یہاں پہ ایک چیز ہے کہ میں کچھ بھی اگر لکھتا ہوں تو نیچے کیلکولیٹ لکھا ہوا ہے، اس پہ کلک کرتا ہوں تو اس کا جواب آتا ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم سوال لکھیں اور فوری اس کا آٹومیٹکلی جواب آ جائے، تو آپ یہاں سے اوپر 3 ڈاٹ ہیں رائٹ سائڈ پہ، اس پہ کلک کریں اور سیٹنگ میں جائیں۔ یہاں سے سب سے پہلا آپشن ہے آٹومیٹکلی کیلکولیشن، تو اس پہ کلک کر دیجئے، بیک آ جائیے۔ اور ابھی میں پھر سے آپ کو دکھاتا ہوں، یہ دیکھیے 10-12=-2۔ تو یہ آٹومیٹکلی آ چکا ہے، میں نے کوئی کلک نہیں کیا، تو آپ چاہیں تو یہ بھی آٹومیٹکلی بھی رکھ سکتے ہیں، لیکن میں نے اس کو مینول رکھا ہے کیونکہ مجھے تھوڑا مینول ایزی لگتا ہے۔ تو یہ آپ کی چوائس، آپ جس طرح کا بھی چاہیں رکھ سکتے ہیں۔ یہ تو تھی سمپل، جو بھی آپ نارمل کیلکولیٹر سے کرتے ہیں اس سے بھی کر سکتے ہیں۔ یا میں آپ کو بتا رہا ہوں، آپ کی بکس میں جو بھی جیسا بھی سوال لکھا ہوتا ہے آپ ویسا ہی سوال یہاں پہ رائٹ کیجئے، وہ کیسا ہی ہو تو یہ اس کا جواب دے دے گا۔ تو یہاں پہ ایک اور چیز ہے بہت ہی خاص ہے، یہاں پہ میں آپ کو بتا دوں، آپ نے دیکھا ہوگا ریاضی میں سائن SIN2، نیچے کیلکولیٹ کروں گا میں، تو اس کو دیکھیے اکول ٹو 0.0034۔